میرا یہاں کوئی خریدار نہیں یا تو یہ لگا ہوا ہے جو بازار نہیں ہے یا میرا یہاں کوئی خریدار نہیں ہے مشاعروں میں کچھ لوگوں کو شروع کے شاعر سے آخر تک کہا جاتا ہے آپ ذرا سا منہ کھولیے ہاتھ کھولیے کھولتے ہی کھولتے ہی کھولتے ہی میں یہ شعر کہا پیش کرتا ہوں یا میرا یہاں کوئی خریدار نہیں ہے یا میرا یہاں کوئی خریدار نہیں ہے میرے بزرگوں کے حوالے سے پڑھتا ہوں اس قوم کی تقدیر میں منزل تو ہے لیکن اس قوم کی تقدیر میں منزل تو ہے لیکن اس قوم کی تقدیر میں منزل تو ہے لیکن منزل تو ہے لیکن منزل تو ہے لیکن بہت سچ بیان کر دیا بہت بڑا سر بہت
اس شعر کو میں نے جہاں بھی